مرحبا مرحبا مسلمون عيد مبارك مرحبا مسلمون عيد مبارك مرحبا مرحبا نجيب احمد کانگریس گولناکا ڈویژن پریزیڈنٹ آپ سب لوگوں کو عید الفطر کی مبارکباد دیتا ہوں کرونا کووڈ 19 کے کرونا وائرس کی طرف سے کافی لوگ پریشان ہیں اپنے اپنے گھر میں عید منائیے باہر مت کیجیے کرونا وائرس کو جڑ پیڑ سے ختم کرنا ہے آپ لوگوں سے بدن گزارش ہے کہ آپ لوگ اپنے اپنے گھر میں عید منائیے